मुस्तफा का दे रहा हो, उसको सीने में बसा के ले जाओ। मेरे आका ने क्या फरमाया, आज मेरा नौजवान घर तो घर है, स्कूल तो स्कूल, कॉलेज तो कॉलेज है, आज जलसा में आकर भी हुल्लड़बाजी करने लगा है, आज जलसा में आकर भी लड़की बाजी करने लगा है, आज जलसा में आकर भी फोन बाजी करने लगा है। जब घर से निकलता है मुफ्ती तंजील की बातें सुनने नहीं आ रहा है, भाई ताहिर रजा की नात सुनने नहीं आ रहा है, पहले वो गर्लफ्रेंड को फोन करता है, अगर तुम जाओगी तो मैं भी जाऊंगा। यहाँ आकर भी बातें करने लगा है, यहाँ आकर भी मुलाकातें करने लगा है। और जलसे में आने वाले नौजवानों सुनो, मेरे आका हुजूर ताजदारे कायनात फख्र दो जहां जनाब अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जवानी क्यों दी है? मेरे आका ने क्या फरमाया? मेरे आका फरमाते हैं क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मन नशअ फी इबादतिल्लाह। और जलसे में आने वालों गौर करो, असल में जवान कौन होता है? दूध पीकर, अंडा खाकर, केला खाकर बॉडी बनाने वाला जवान नहीं होता है, हाथ में कड़ा पहनने वाला जवान नहीं होता है, गले में लॉकेट लटकाने वाला यह जवान नहीं होता है, रात रात भर लड़कियों से बातें करने वाला, रात रात भर लड़कियों से व्हाट्सएप में लगे रहने वाला ये असल में जवान नहीं होता है। अपने गांव मोहल्ले की लड़की को लालच देकर, पैसा देकर भाग ले जाने वाला असल में जवान नहीं होता है। माँ बाप को सताने वाला जवान नहीं होता है। तारीख के अड्डों को आबाद करने वाला, घर में शराब पीने वाला, रातों दिन गाना सुनने वाला असल में जवान नहीं होता है। घर में बूढ़ा बाप है, उनकी इज्जत नहीं की जा रही है, उनकी खिदमत नहीं की जा रही है, उनकी ताज़ीम नहीं की जा रही है। माँ पूरी हो गई है, जिस्म पर लिबास नहीं है, अगर लिबास है तो फटा हुआ लिबास है, माँ को घर से निकाल दिया जा रहा है। मेरा नौजवान एक लड़की को गाड़ी में बैठा कर कभी खगड़ा का मेला घूम रहा है, कभी ठाकुरगंज जा रहा है, कभी बहादुरगंज जा रहा है, अपने आप को समझता हम जवान है। और मेरे भाइयों सुनो, असल में जवान वो नहीं होता है। फिर आपका सवाल होगा, मुफ्ती साहब आप बताइए जवान कौन होता है? मेरे आका ने फरमाया असल में जवान कौन होता है? आका फरमाते हैं जो रात की तन्हाई में वजू करके मुसल्ला बिछाकर रो रो कर अपने परवरदिगार को राजी करता है, असल में जवान वही होता है। तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत अल्लामा मुफ्ती तंजीलुर रहमान साहब किबला, अज़मत कब्रिस्तान कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर। वाह वाह वाह। मेरे भाई जलसा खराब, मेरे चंद नौजवान जलसा खराब कर देते। जलसा जैसा ऐसे नहीं सस्ता मेरे भाई, ऐसे नहीं सस्ता। अभी मैं अब्दुल सुबहान भाई से, जमशेद भाई से, जमील भाई से और दो तीन भाई, संजीद भाई हैं, हाँ, इन लोगों से मुलाकात किया। मैं कहा हजरत बहुत मुश्किल से सजाया हूँ जलसा, और आप ऐसे हुल्लड़बाजी करके चले जाएंगे, इनके दिल में क्या गुजरेगा बताइए। सुनिए मेरे भाई, सुनिए, नातें भी सुनिए और मुस्तफ़ा की बातें भी सुनिए। सुभान। हाँ, दुनिया से क्या दिल लगाना, इनसे लड़कियों से दिल लगाओगे, खुदा की कसम जब तक जेब में पैसा है, चेहरे में हुस्न है, वो आपकी है। जिस दिन पैसा खत्म, मोबाइल नंबर चेंज। मैं गलत कर रहा हूँ? जी जी, याद रहता है। इसलिए उससे दिल मत लगा, दिल लगाना है तो अपनी माँ से दिल लगा। सुभान। आए हाय, दिल लगाना है उलमाए किराम से दिल लगा, अल्लाह वालों से दिल, अल्लाह वालों से दिल लगा। किससे लगाएंगे? हाँ, जो उनसे दिल लगाता है, जिस तरह वो लाजवाब हैं
اسی طرح اپنے دل لگانے والوں کو بھی لاجواب کر دیتے ہیں. سبحان اللہ. مرحوم شاہد یوسفی کا ایک شعر ہے. نام سنے مرحوم شاہد یوسفی کا؟ بہت سارے لوگ. حضور آپ جانتے ہیں؟ وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں مصطفیٰ کے در کا ہر گدا غوث و خواجہ اور میرا رضا. مصطفیٰ کے در کا ہر گدا غوث و خواجہ اور میرا رضا. سبحان اللہ. مصطفیٰ کے در کا ہر گدا غوث و خواجہ اور میرا رضا. مصطفیٰ کے در کا ہر گدا غوث و خواجہ اور میرا رضا. غوث و خواجہ اور میرا رضا. کوئی لاجواب ہو گیا، کوئی بے مثال ہو گیا. کیا کہنے، واہ واہ واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ اللہ. اس لیے ان سے دل لگائیے، آپ بھی بے مثال ہو جائیے. ایک بات اور سنیں، بات یاد آ گئی آپ کو بتا دوں، ہے نا. میں نے کہا مال ہے تو ہے، ٹھیک ہے، سب کچھ ہے، اور جب مال ختم، اور یہ مال کب ختم ہو جائے. ایک بادشاہ گزرا ہے سکندر، کیا نام ہے؟ عمر 21 سال، 20 سے 21 سال. عمر کتنی تھی؟ 20 سے 21 سال. عیسائی بادشاہ تھا. علماء کرام ہمارے جانتے ہیں 5 مربع میل یعنی 15 لاکھ مربع میل کا مالک. کتنا؟ 15 لاکھ مربع میل کا اکیلے مالک. 21 سال کی عمر میں اتنا بڑا بادشاہ تھا. 21 سال کی عمر میں جا رہا تھا جنگ کرنے، سانپ نے ڈس لیا. سانپ نے، بادشاہ تھا، سانپ نے ڈس لیا. اس وقت کا جو بہت بڑا حکیم تھا ارسطو، کیا نام تھا؟ وہی ٹریٹمنٹ کیا، علاج کیا. جب پورے جسم میں زہر پھیل گیا، جسم نیلا پڑنے لگا، کہا بادشاہ جان بخشی اگر ہو تو ایک بات کہوں. بولے کہو. بولے اب آپ بچنے والے نہیں ہیں، زہر پھیل گیا. بولے اچھا؟ بولے جی. بولے ٹھیک ہے، میرا جو وزیر ہے سب سے بڑا، اس کو بلایا جائے. بلایا، بلا کے کہا جب میں مر جاؤں تو مجھے نہلا کر کفنا کر ڈائریکٹ دفنانا مت. بولے حضور پھر کیا کرنا؟ بادشاہ تھا. بولے دونوں طرف کفن پھاڑ کے میرے ہاتھ کو باہر نکال، میرے ہاتھ کو باہر نکال، اور باہر نکال کے پورے یونان کا چکر لگانا. بولے حضور لوگ کیا کہیں گے؟ اتنا بڑا بادشاہ خالی کفن پھاڑا ہوا وہ لے کے جا رہا ہے، کیا کہیں گے؟ خالی ہاتھ جا رہا ہے. بادشاہ نے یہیں کا رک. یہی تو میں لوگوں کو سبق دینا چاہتا ہوں کہ اتنا بڑا بادشاہ جب دنیا سے جا رہا ہے تو خالی ہاتھ جا رہا ہے. تو ہم اور آپ کیا لے جائیے گا؟ سونا چاندی؟ کیا لے جائیے گا؟ چاندی؟ چاند کیا لے جائیے گا؟ کچھ نہیں. خالی ہاتھ آئے تھے. صحیح بات ہے کہ نہیں؟ خالی ہاتھ. عظمت رضا بھاگلپوری صاحب وہ پڑھتے ہیں خالی ہاتھ آئے تھے خالی ہاتھ جانا ہے. کیا ہے؟ مطلبی یہ دنیا ہے، مطلبی زمانہ ہے. واہ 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 واہ. اب پڑھنے لگے ہو؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، پڑھو، پڑھیے پڑھیے پڑھیے. مطلبی یہ دنیا ہے، مطلبی زمانہ ہے، خالی ہاتھ آئے تھے. بیٹا وہ تو میں بھی کر سکتا ہوں، یہ کیا بڑے بڑے مجمع کو میں نے روک لیا اسی پر، سمجھے؟ تو آپ لوگ تو چند ہیں، چند لوگ ہی ہیں. وہ تو ڈر لگتا ہے مجھے طاہر بھائی سے، ورنہ ان کا بھی کلام میں پڑھ سکتا ہوں. صحیح بات ہے. ہندوستان میں کون ایسا شاعر ہے جس کا میں نہیں پڑھتا ہوں؟ کون ہے؟ کسی نے کہا کہ بولے دلبر شاہی ہائی لیول میں پڑھتا ہے، ایک شعر پڑھ کے دکھائیں. ہم نے کہا پڑھ دیں گے. بولے پڑھ کے دکھائیے. ہم نے کہا پکا؟ بولے ہاں. ہم نے کہا سنو.
میں نے کہا سنو کیا کہا میں نے کہا کہ ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی. واہ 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 بیٹا سر کیا کہنے آتا سب ہے سمجھے. ہاں ہاں انشاءاللہ انشاءاللہ. لیکن یہاں اتنے بڑے شاعر بیٹھے ہیں ماشاءاللہ. سبحان اللہ. تقریر کروں نعت پڑھوں یا دونوں مل کے کھڑے ہو جاؤں؟ ہاں دونوں مل کے کھڑے ہو جائیں. جی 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 آپ پڑھتے ہیں سب پڑھتے ہیں. اسی بہانے میری تقریر بھی ہو جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جوانی یہی بات تھی. جوانی ہے نا. شراب پینے کا نام جوانی نہیں ہے. لڑکیوں سے باتیں کرنے کا نام جوانی. بہت سارے میرے نوجوان اور میری بیٹیاں بھی میری بہنیں بھی ایک چپل کے لیے ایک ڈریس کے لیے اپنی عزت کو بیچ دیتی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. میری بیٹیاں نہیں میری بہنیں نہیں. آپ کی عزت بہت ہے. اور ایک بات سنیں یہ دنیا ہے یہاں آپ کو بہت بہکانے کی کوشش کی جائے گی. ایک بات آپ کے لیے میں نے کہی اب ایک بات ماں بہنوں کے لیے کہہ رہا ہوں. جب میرے آقا معراج شریف گئے کہاں گئے؟ معراج شریف گئے. بس اسی بہانے دو تین باتیں سن لو. معراج شریف گئے اور وہاں سے واپس آئے. ایسے صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں اور میرے نبی مسکرا کر تبسم فرما کر معراج کی باتیں بتا رہے ہیں. میرے غلاموں میں معراج میں گیا یہ دیکھا یہ دیکھا یہ دیکھا اور اچانک کہتے کہتے میرے نبی کی آنکھوں میں آنسو. میرے نبی رونے لگے. اللہ اکبر. میرے آقا رونے لگے. حضرت فاطمہ کھڑی ہو گئی. حضور میرے بابا کیوں رو رہے ہیں؟ ابھی آپ مسکرا رہے تھے. غور سے سنو میری ماں بہنیں سنو میرے نبی نے کیا فرمایا. میرے آقا حضور تاجدار کائنات فخر دو جہاں جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ